अलैकुम दोस्तों, हम आप लिए लेकर आए कारी साहब का बयान। सुनेंगे तो इंशाल्लाह नफा होगा। चलते हैं बयान की तरफ। तो एक बात बताऊं, हजरत उमर का ईमान कैसा है मालूम है? हजरत उमर के बारे में ईरान जो नाम सुना ना आपने, वहाँ ईरान में मशवरा होता है और बड़े बड़े लोग जमा हुए हैं और बड़ा इनाम रखा है कि कौन है जो मदीना जाए और उमर की गर्दन लेकर आ जाए, उमर को कत्ल करे और उनकी गर्दन लेकर आए, मुंह मांगा उसे इनाम दिया जाएगा। बड़े बड़े इनाम और बड़े बड़े लोग तैयार। वो ईरान में कोई होगा जवान, हट्टा कट्टा, लंबा चौड़ा और उसको बहुत कुछ आता था। उसने कहा मैं तैयार हूँ, लेकिन मेरा इनाम ये होगा। जो भी उसने इनाम कहा सबने मंजूर कर लिया। वो ईरान से चला, लंबा चौड़ा, हट्टा कट्टा, सारे हथियारों के साथ लेस होकर अपने सारे सफर के सामान के साथ चला। कहां पर पहुंचा? मदीना, क्योंकि हजरत उमर अमीरुल मोमिनीन मदीने में थे। हजरत उमर अमीरुल मोमिनीन थे और छोटे अमीरुल मोमिनीन नहीं थे। 22 लाख मुरब्बा मील पर अकेले हुकूमत करने वाले, बोलो कौन? हजरत उमर। हजरत उमर 22 लाख मुरब्बा मील पे हुकूमत करने वाले, वो ईरान का जवान। जब मदीना, ज़बान तो आती नहीं क्योंकि मदीने में अरबी बोलते, ये ईरान से आया हुआ, लेकिन किसी तरह थोड़ा बहुत उसने मालूम किया कि अमीरुल मोमिनीन का घर कहाँ है। कि उसको ऐसा था कि कोई बहुत बड़ा बंगला होगा, कोई बहुत बड़ी कोठी होगी, कोई बहुत बड़ा मकान होगा। उसने कई लोगों को पूछा, सबने एक ही पता बताया कि देखो सामने जो छोटे छोटे घर नजर आते ना, उसी में एक घर अमीरुल मोमिनीन का भी है। बस आप चले जाओ वहां पे, वो जो घर नजर आता है ना, वो जो झोपड़ा नजर आता जिसकी खिड़की इस तरफ की हुई है, बस वही अमीरुल मोमिनीन का घर है। ये ईरान वाला घबराया कि अगर उमर यहाँ पर है, बोलो अगर उमर, आवाज से बोलो अगर उमर, कत्ल करना बहुत मुश्किल है क्योंकि महल्ला है, सारे महल्ले वाले जमा हो के मेरे बोटी हड्डी तोड़ देंगे, क्योंकि महल्ले में किसी को कत्ल करना बहुत मुश्किल है। लेकिन कहा मालूम तो करे कि क्या मामला है। गए और वहां जाकर बताया कि मैं मुसाफिर हूँ, अमीरुल मोमिनीन उमर को मिलने आया। तो अंदर से घर में से आवाज आई, उमर घर में नहीं है, वो तो ऊंटों को चराने जंगल में गए हैं। अमीरुल मोमिनीन उमर सो रहे हैं, बोलो सुभान अल्लाह, बोलो क्या कर रहे हैं? सो। इसने कहा ये तो मौका और भी अच्छा हो गया। अरे पहले महल्ले में मारता तो बड़ा मुश्किल मामला था, अरे जंगल में भी अगर मारता तो 2-4 मेरे ऊपर हमला करते, लेकिन यहाँ तो सो रहे, सोने वाले को मारना तो बहुत आसान है, बहुत आसान है। ये उमर के करीब जा रहे हैं, बोलो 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 बोलो। ये ईरान वाला किसके करीब जा रहे हैं? उमर के करीब, उमर के करीब। अभी उमर के करीब यानी कम से कम 5 या 10 कदम का फासला बाकी था, बस सीधे जाके हमला करना था कि अचानक धाड़ से आवाज आई, धाड़ से आवाज आई तो ये चौंके, क्या हुआ, कौन है? वो देखा पीछे शेर आ रहा है, बोलो जंगल का। ये और खुश हो गए कि अब तो मेरे को मारने की जरूरत भी नहीं है, अब कौन मारेगा? शेर मारेगा, क्योंकि ये तो बहुत होशियार, बहुत लंबा चौड़ा, हट्टा कट्टा, सीधे दरख्त के ऊपर चढ़ गया। बड़ा ऊंचा दरख्त था, दरख्त के ऊपर चढ़ गया। कहा मैं दरख्त के ऊपर से बैठ के तमाशा देखूंगा, अब तो मेरे को मारने की भी जरूरत नहीं। शेर आएगा, हमला करेगा, फाड़ेगा। शेर चला जाएगा, मैं गर्दन लेके वहां ईरान पहुंच जाऊंगा और मेरा इनाम पक्का हो जाएगा। ये सोचकर वो दरख्त पर चढ़ गया। शेर आया, अब वो दरख्त पर से देख रहा है, शेर आ गया, हजरत उमर के बिल्कुल करीब आ गया और हजरत उमर सोए ना, शेर उसके गोल गोल घूम रहा, बोलो सुभान अल्लाह। 1 चक्कर लगाया, 2 चक्कर लगाया, 3, वो शेर चक्कर पे चक्कर लगाता, ये ऊपर दरख्त पे से। ये ईरान वाला कहता मैं हैरान, अरे शेर है, ये इंसान खोर है, अरे ये हमला करता है। तो उमर के चारों तरफ घूम रहा है, क्या करता? ये कहते हैं मेरे पैदा करने वाले की कसम, में दरख्त पर था, वहां से मैंने देखा कि उमर की आंख खुली, बोलो सुभान अल्लाह। यूं हाथों को अपने आंखों पर मला और कुछ दुआ पढ़ी और दुआ पढ़ने के बाद शेर को कहा क्या हुआ, जाओ इधर से जाओ। कहता सिर्फ हजरत उमर ने इशारा किया, शेर दौड़ता दौड़ता जंगल की तरफ चला गया। उमर का सिर्फ ऑर्डर था, जाओ यहाँ क्या कर रहे हो मेरे पास? कहते वो चला गया, ये दरख्त से सीधे नीचे आए हजरत उमर के सामने। हजरत उमर भी चौंके, लोग सामने से आते, पीछे से आते, दाएं से आते, बाएं से आते, तुम ऊपर से नीचे आए, क्या हुआ? हजरत उमर ने कहा क्या हुआ, कहां से आए हो, मुसाफिर नजर आते हो। ईरान वाले की आंखों में आंसू थे। कहा सब बात मैं बताऊंगा, पहले मुझे कलमा पढ़ा दो, पहले मुझे कलमा पढ़ा दो। तो फिर उन्होंने अपना पूरा प्रोग्राम बताया।
تو ہمارے نبی نے فرمایا تو نے کلمہ کیوں پڑھ لیا؟ حضرت عمر نے فرمایا تو نے کلمہ کیوں پڑھ لیا؟ تو آیا تھا میرے قتل کے ارادے سے، کلمہ کیوں پڑھ لیا؟ کہا میں کلمہ ڈر سے نہیں پڑھا، سب دیکھا میں ڈر سے کلمہ نہیں پڑھا، میں نے یہ سوچا کہ جب عمر کا یہ عالم ہے کہ جنگل کا جانور بھی ان سے گھبراتا ہے، تو یہ تو غلام ہے، آقا محمد کا کیا عالم ہوگا؟ بولو سبحان اللہ۔ جب عمر کا یہ عالم ہے تو عمر کے نبی کے ایمان کا کیا عالم ہوگا؟ خیر مجھے آپ کو بتانا ہے کہ حضرت عمر کا ایمان بولو کیسا تھا؟ مضبوط تھا نا؟ نہیں بولو نا کیسا تھا؟ مضبوط تھا۔ جنگل کے شیر بھی غلامی کرتے تھے کہ نہیں کرتے تھے؟ لیکن آج میں آپ کو جو پوائنٹ پر، یہ میں نے واقعہ اس لیے سنایا، پوائنٹ پر لانا چاہتا ہوں۔ حضرت عمر امیر المومنین، ساتھ میں بولو حضرت عمر امیر المومنین، 22 لاکھ مربع میل پہ اکیلے حکومت کرنے والے۔ لیکن حضرت عمر کی ایک عادت تھی، رات کو اپنا کپڑا بدل دیتے تھے، بیس بدلتے تھے اور پورے مدینے کا چکر لگاتے تھے، گاؤں کا، دیہات کا، گلیوں کا۔ کیوں چکر لگاتے تھے؟ کوئی غریب ہوگا، کوئی مسکین ہوگا، کوئی یتیم ہوگا، کوئی بیوہ ہوگی، کوئی لاچار ہوگا، کوئی مجبور ہوگا، میرے تک نہیں پہنچا ہوگا، میں امیر المومنین ہوں، مجھے پتا تو ہونا چاہیے کہ میرے علاقے میں کوئی پریشان تو نہیں۔ حضرت عمر بھیس بدل کے جا رہے تھے، رات کو تہجد کا وقت تھا، حضرت عمر ایک گھر کے پاس گئے، گھر میں سے قرآن پاک کے پڑھنے کی آواز آ رہی ہے، بولو سبحان اللہ۔ اور کیا قرآن پڑھا جا رہا ہے؟ وہ پڑھنے والے کوئی بھی صحابی ہوں گے، آواز بہت پیاری ہوگی، وہ قرآن پڑھ رہے ہیں۔ وَالطُّورِ وَكِتَابٍ مَّسْطُورٍ فِي رَقٍّ منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع۔ یعنی وہ پڑھنے والے تو اپنا قرآن پڑھ رہے، 27واں پارہ سورہ طور پڑھ رہے، لیکن اس میں ایک آیت آتی ہے إن عذاب ربك لواقع، اگر اللہ کا عذاب آ گیا ما له من دافع، کوئی بچانے والا نہیں ہوگا۔ حضرت عمر کے کان میں جب یہ آیت آئی، جانتے تھے، عربی جانتے تھے، وہی بیٹھ گئے۔ اب معلوم ہے وہاں تہجد کے وقت سے وہ دیوار کا ٹیک لگا کر بیٹھے، فجر کی اذان ہو رہی ہے، حضرت عمر کی داڑھی مبارک بھی آنسو سے تر ہے، اور ایک ہی بات کہہ رہے، اللہ عمر پر تیرا عذاب آئے گا تو عمر کو کون بچائے گا؟ اللہ عمر پر تیرا عذاب آئے گا تو عمر کو کون بچائے گا؟ اب فجر کی اذان ہونے لگی، امامت کس کو کرانا ہے؟ حضرت عمر کو، امیر المومنین وہی ہے۔ اور اس زمانے میں ایسا ہوتا تھا کہ اذان ہوتی تھی اور سارا مجمع، سارا کا سارا مجمع فجر کی نماز کے لیے جا رہا ہے، اذان ہو رہی ہے اور سارا مجمع جا رہا ہے، لیکن سب کی نظر پڑ رہی ہے کہ ہمارے امام صاحب کون؟ حضرت عمر یہ رو رہے ہیں، لیکن کسی کی ہمت نہیں کہ عمر کو جا کر پوچھے۔ سب مسجد میں سنتیں پڑھ رہے یا گھر سے سنتیں پڑھ کے جا رہے ہیں، لیکن پھر سب لوگ مشورہ کرتے کہ ان کو کون کہے گا، وہ تو روئے جا رہے ہیں۔ تو ان کے بیٹے حضرت عبداللہ گئے اور جا کر کہا ابا سب لوگ انتظار کر رہے ہیں، فجر کا وقت ہو گیا ہے، آپ کی سنتیں باقی ہے، آپ کو امامت کرانا ہے۔ تو حضرت عمر نے اپنے بیٹے کو کہا بیٹا کیا کروں؟ جب عمر پر اللہ کا عذاب آئے گا تو عمر کو کون بچائے گا؟ عمر پر اللہ کا عذاب آئے گا، عمر کو کون بچائے گا؟ ان کے بیٹے وہ ان سے بھی نرم دل تھے، ابا کی گود میں سر رکھا، کہا ابا آپ نے تو بہت کام کیے، آپ کے بیٹے پر عذاب آئے گا تو کون بچائے گا؟ میرے دوستو یہ وہ لوگ تھے جو اس سے ڈرا کرتے تھے کہ اللہ کا عذاب آئے گا تو کون بچائے گا۔ میرے جوانوں، آج ہم لوگ نشہ کرتے نا، نشہ کرتے نا، کسی کو بیڑی کی عادت ہے، کسی کو سگریٹ کی عادت ہے، کسی کو تمباکو کی عادت ہے، کسی کو گٹکا ویمل کی عادت، کوئی ڈرگس لیتا ہے، کوئی پاؤڈر کھاتا ہے، کوئی کھانسی کے سیرپ پیتا ہے۔ کیا ہم کو یہ ڈر نہیں؟ حضرت عمر کو تو ڈر ہے کہ میرے اللہ کا عذاب آئے گا تو مجھے کون بچائے گا۔ ہم کیا ہمارا ایمان اتنا مضبوط ہو گیا کہ ہم اللہ کو بھول گئے؟ کیا کریں گے میرے پیارو؟ اللہ کو بھول کے موت تو آنی ہے نا۔ ارے بولو نا، آنی کے نہیں آنی؟ کب تک یہ جوانی کا نشہ رہے گا؟ کب تک یہ جوانی کا نشہ رہے گا؟ اور یہ جتنی چیزیں ہم استعمال کرتے ہیں نا، چاہے بیڑی ہو، سگریٹ ہو، تمباکو ہو، گٹکا ہو، ڈرگس ہو، پاؤڈر ہو، ایم ڈی ہو، یہ جتنی چیزوں کا ہم استعمال کرتے ہیں، ہم سمجھتے ہیں آئی ایم ینگ، میں جوان ہوں، میرے پاس ویسٹرن سٹائل ہے، میرا چلنے کا طریقہ، میرا بولنے کا طریقہ، میری بائک، میں بہت ہوشیار ہوں۔ میرے پیارو، جس دن ایک بیماری آتی ہے نا، پھر بچانے والا کوئی نہیں ہوتا۔ صحیح کہہ رہا ہوں غلط کہہ رہا ہوں؟
कितने लोगों को कैंसर हो गया? हाँ? वरना पहले हमारा जवान, आपने यहाँ जद्दूपुर में भी देखा होगा, हमारा जवान बाइक पर बैठता है और बिल्कुल जहां सारा मजमा होगा ना वहां जाके ट्रैफिक नहीं है, लेकिन जोर से बाइक का ब्रेक मारेगा। क्यों बाइक का ब्रेक मारेगा? सब लोग देखे और फिर वो जेब में से निकालेगा। क्या क्या बोलते आप लोग? हाँ, अभी यूं हाथ पे थोड़ा टक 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 करेगा, हाँ, फिर यूं खोलेगा, हाँ, और फिर आ करके ऐसा पिएगा जैसे शरबत पी रहा है। सही है कि नहीं? लेकिन ये जो चीज गलत है वो गलत है। नशा गलत है तो गलत है, पाउडर खाना गलत है तो गलत है, ड्रग्स लेना गलत है तो गलत है। होता क्या है मालूम है? नहीं सुधरता नहीं है, वो रोज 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 लेता जाता, फिर ये जो मुंह है ना, मुंह ये छोटा हो जाता है। कैसा हो जाता है? फिर क्या करता है मालूम है? यूं हाथ में लेके यूं करेगा, एक हाथ से दरवाजा खोलेगा, दूसरे हाथ से एंटर हो जाएगा। सही कह रहा हूँ गलत कह रहा हूँ? फिर इतना छोटा सा मुंह हो जाता है। डॉक्टर के पास, अब डॉक्टर को मालूम है भाई, डॉक्टर माहिर है, चेहरा देखकर समझ जाता है कि इसको कैंसर है, लेकिन डॉक्टर को भी तो अपना बिल बनाना है ना। तो ये करना, वो करना, ऐसा करना, वो करना, यूरिन टेस्ट होगा, ब्लड टेस्ट होगा, पीठ में से पानी निकाला जाएगा, फिर इसका ये होगा, फिर वो होगा, लेबोरेटरी में जाएगा, ये करेगा। करते कराते डॉक्टर आखिर में कहता है लास्ट स्टेज ऑफ कैंसर, 2 महीने बचे हैं। और वो पूरी गवर्नमेंट ने कहा मास्क नहीं लगाने का, वो मास्क लगा के घूम रहा है, क्योंकि यहाँ उसका मुंह छोटा हो गया है, ऑपरेशन हो गया, जबड़ा फाड़ दिया गया। मेरे प्यारो, क्या कयामत में इसका जवाब नहीं देना पड़ेगा? मुफ्ती अली साहब, एक बड़ा अजीब मामला, मैं गुजरात में था, एक ने मेरे को आकर कहा मौलाना मेरा भाई 32 साल का है, वो खा खा के, तंबाकू खा खा के कैंसर हो गया, मर गया। वो शहीद हुआ कि नहीं हुआ? यानी वो मेरे को फतवा पूछता है कि मौलाना लिख के दे दो ना कि मेरा भाई शहीद हो गया, मैं मेरे खानदान वालों को बताऊं। मैंने कहा गुटखा खा के मरा, तंबाकू खा के मरा, ऑपरेशन करा के मरा। मैंने कहा सुनो, मैं आज मसला बताता हूं। कोई अपने गुनाहों की वजह से बीमार पड़े, कोई अपने गुनाहों की वजह से, भाई हमारे गुनाहों की वजह से अगर हमारा ये जबड़ा खराब हो गया, हमारे गुनाहों की वजह से अगर हमारा हाथ और पांव खराब हो गया, तो अल्लाह फरमाते कयामत में एक एक बदन के टुकड़े का जवाब देना पड़ेगा। ये कुरान में लिखा है, कुरान में 15वां पारा, अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं इन्नस समा वल बसर वल फुआद कुल्लु उलाइका काना अन्हु मसऊला। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते तेरे कानों का, तेरी आंखों का, तेरे दिल का, बदन का जो भी टुकड़ा तूने गुनाहों की वजह से डैमेज कर दिया, बोलो कल कयामत में। हाँ, लेकिन अगर आदमी कभी बीड़ी, सिगरेट, तंबाकू, गुटखा कुछ नहीं, और बेचारे को कैंसर हो गया, हाँ फतवा दे दो कि शहीद होकर दुनिया से जा रहा है। लेकिन मेरे प्यारों, क्या ये सब करना जायज है जो हम करते हैं? क्या हमको अल्लाह का डर नहीं लगता? मेरे दोस्तों, कैंसर वाले को पूछो कैसा रोता है, कैसा रोता है, आखिरी घड़ी में क्या क्या हालात उसके ऊपर आते हैं। मेरे दोस्तों, वो कैंसर जब बदन में फैलने लगता है, लेकिन फिर भी हमारी तबीयत में सुधार नहीं आता ना। हम ना तो अपनी माँ के बने, हम सही में अपनी माँ के भी नहीं बने, अपने अब्बा के भी नहीं बने, हम अल्लाह के भी नहीं बने और मुस्तफ़ा के भी नहीं बने। हमको सिर्फ अपनी मर्जी प्यारी है मेरे प्यारो, जिसकी वजह से आज बर्बादी और तबाही के सिवा हमारे पास कुछ नहीं है। मैं पूछना चाहता हूँ, माँ की कौन मानता है? माँ को माँ कौन समझता है? ये पूरा मजमा है। अगर ये ऐलान हो गया भाई कारी अहमद अली का बयान होने वाला, या चलो ये ऐलान हो जावे कि यहाँ शादी का मंडप लगने वाला, या ऐलान हो जावे कि यहाँ पर बहुत बड़ा फंक्शन होने वाला, यहाँ के जिम्मेदार जवानों को जमा करेंगे, भाई कौन कौन हमारे साथ खिदमत करेगा, कौन कौन हमारे वॉलंटियर हजरात होंगे। और बहुत अच्छा है, सारे के सारे जवान आ जाते और आकर कहते आप लोगों को फिक्र करने की जरूरत नहीं है, कुर्सी लगाना हमारा काम होगा, टेबल लगाना हमारा काम होगा, खाना खिलाना हमारा काम होगा, अरे चावल हम लेकर आएंगे, अरे सालन हम लेकर आएंगे, अरे मंडप हम लगा देंगे, लाइट हम लगा देंगे। बहुत अच्छा है, मखलूक की खिदमत है। लेकिन इसमें से किसी एक जवान को पूछो, माँ का पांव दबाता है कि नहीं दबाता? माँ के सर पे कभी मोहब्बत से हाथ फेरता है कि नहीं फेरता? आपको एक बहुत अजीब बात सुनाऊं, हो सकता आपके जद्दूपुर में नहीं हुए और बोलो आमीन नहीं हुए, लेकिन एक बहुत मालदार हमारे गुजरात का मेरे को मिला और इतना रोने लगा। मैंने कहा भाई अल्लाह का बंदा रोता का है, कोई जो है वो बता देना। तो कहता मैं रोता इसलिए हूँ
کہ روز رات کو میں اپنے سیٹنگ روم، بھائی بڑا مالدار ہے، کہا میرا کمرہ ہے، میں عشاء کی نماز پڑھ کے وہاں بیٹھ کے میری تسبیحات پڑھتا ہوں، روز رات کو میرا بیٹا گھر میں داخل ہوتا ہے، ہاتھ میں موبائل ہوتا ہے اور میرے سیٹنگ روم میں چکر لگاتا ہے، موبائل پہ ادھر جا کے بات کرتا ہے، ادھر سے بات کرتا ہے، ادھر بات کرتا ہے، ادھر بات کرتا، پھر اپنے کمرے میں چلا جاتا۔ ایک بار بھی مڑ کے پوچھتا نہیں کہ ابا آپ کو شوگر ہے، کوئی تکلیف تو نہیں؟ ابا آپ کو پریشر ہے، آپ نے دوا تو لی کہ نہیں دی؟ ابا آپ کا پاؤں تو نہیں دکھتا؟ اور پھر مجھے رو کر کیا کہتا ہے، قاری صاحب کیا بیان میں کہتے ہو؟ بیان میں کہتے ہو کہ باپ جنت کا دروازہ ہے، مجھے کہتا قاری صاحب گواہ رہنا، قیامت میں گواہ رہنا، اس نے اپنے جنت کا دروازہ توڑ دیا ہے، وہ کبھی بھی جنت میں نہیں جائے گا۔ یہ باپ کی بد دعا نہیں تو کیا ہے؟ پوچھو آج بوڑھے باپ کو پوچھو، کتنا بیٹا پوچھتا ہے؟ بلکہ باری لگتی ہے، باری۔ کتنے بھائی ہم لوگ؟ 4۔ کتنے بھائی؟ 5۔ 15 دن ماں باپ تیرے گھر میں، 15 دن تیرے گھر میں، 15 دن تیرے گھر میں، 15 دن تیرے گھر میں۔ اللہ کو حاضر ناظر رکھ کر بتاؤ، جب ہم چھوٹے تھے کیا ہمارے ماں باپ نے ہم کو تقسیم کیا کہ میرا بڑا بیٹا وہ گھر پہ رہے گا، میرا دوسرا بیٹا ادھر جا کے رہے گا، تیسرا بیٹا ادھر جا کے رہے گا؟ کیا ہمارے ماں باپ کوئی بندر ہے جو ایک ڈالی سے لے کے دوسری ڈالی، دوسری ڈالی سے تیسری ڈالی؟ میرے پیارو، یہ جو ہم نشہ کرتے نا، نشہ آپ کو نہیں معلوم، یہ نشہ بہت خطرناک ہے۔ بولو یہ نشہ بہت خطرناک ہے۔ آج آپ کو میں ایک واقعہ سنانے جا رہا ہوں، آپ کی عقل حیران ہو جائے گی۔ میرے دوستو، ایک بہت بڑے اللہ کے ولی بولو یا حدیث کے امام بولو، حضرت فضل بن عیاض، بولو کیا نام؟ آپ سے فضل یاد رکھو، کیا نام؟ حضرت فضل۔ وہ جب حدیث کا سبق پڑھاتے تھے نا، ہٹے بڑھتا ہوا، وہ زمانہ ایسا نہیں ہوتا کہ بھئی مدرسے کے بچے 14 سال 15 سال 16 سال 18 سال 20 سال، نہیں، وہاں مدرسہ ایسا ہوتا تھا، کھلا میدان ہوتا تھا جس میں بچے بھی ہے، بڑے بھی ہے، بوڑھے بھی ہے، سب بیٹھے گئے۔ اور جب حضرت فضل آتے تھے، سارے بچے استقبال کے لیے کھڑے ہوتے تھے، آپ کے سامنے ایسا ٹیبل رکھا ہوتا تھا، اس پر حدیث کی کتاب ہوتی تھی، آپ پڑھانا شروع کرتے تھے۔ تو اس زمانے میں جو بھی طریقہ پڑھانے کا ہوتا پڑھاتے تھے، ایک سامنے اسٹوڈنٹ بیٹھتا تھا، سامنے ایک اسٹوڈنٹ، سننا، بہت ہوشیار، بہت چالاک، اور آپ کو معلوم ہے جو برائٹ اسٹوڈنٹ ہو، جس کا دماغ اچھا ہو، تو پڑھانے والے کی توجہ اس کی طرف بولو زیادہ ہوتی ہے۔ تو وہ اور حضرت فضل دیکھتے تھے، وہ جو بولتے وہ سب لکھتا ہے، اور کبھی چیک کرتے تھے، تو چیک کرتے تو دیکھتے تھے اتنا اچھا لکھتا ہے، اتنا اچھا۔ یعنی حضرت فضل کہتے ہیں کہ مجھے میرے شاگردوں میں، میرے اسٹوڈنٹ میں، مجھے اس کے بارے میں یقین تھا کہ اس کا فیوچر بہت برائٹ ہوگا۔ کہتے ہیں کہ 1 مہینہ گزرا، وہ پڑھنے نہیں آیا۔ کتنا مہینہ؟ اب برائٹ اسٹوڈنٹ ہو، وہ 2 دن نہیں آوے تو استاد پریشان، پڑھانے والا پریشان، ٹیچر اور پروفیسر پریشان کہ میرا اتنا اچھا اسٹوڈنٹ نہیں آتا۔ لیکن وہ چونکہ مجمع اتنا رہتا تھا، حضرت فضل سمجھے کہیں سفر پہ گیا ہوگا، ادھر گیا ہوگا، ادھر گیا ہوگا۔ سنو، برابر سننا۔ حضرت فضل کہتے ایک دن آنے کے ساتھ ہی میں نے پوچھ لیا کہ بھئی وہ کہاں ہے، وہ میرا اسٹوڈنٹ کہاں ہے جو ساری باتوں کو لکھتا تھا، بائی ہاتھ کرتا تھا؟ تو کسی نے کہا وہ تو گھر میں بیمار ہے، آخری سانس لے رہا ہے، گھر میں بیمار ہے۔ اور بولو، حضرت فضل کو اتنا رحم آیا، سب اسٹوڈنٹ کو کہا چلو نا ہم ملنے جاوے، چلو نا ملنے جاوے، آج سبق نہیں ہوگا، آج ان کو ملنے جائیں گے۔ بہت محنت کرتا تھا وہ میرا بچہ، اور بہت ہوشیار تھا۔ جب گئے نا تو دیکھا صحیح میں وہ آخری سانس لے رہا ہے، اور آپ کو معلوم ہے جو آخری سانس لیتا ہو تو اس کے سامنے سورہ یاسین پڑھی جاتی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ سورہ یاسین قرآن کی روح ہے۔ بولو سورہ یاسین قرآن کی روح ہے۔ اور اس وقت حملہ باڈی پر نہیں ہو رہا ہے، موت کے وقت حملہ کس کے اوپر ہوتا ہے؟ روح پر ہوتا ہے۔ تو روح کو روح کے ساتھ آسانی کرنے کے لیے مرنے والے کے پاس کیا پڑھنا چاہیے؟ تو حضرت فضل نے دیکھا کہ آخری سانس لیتا، اپنے سارے اسٹوڈنٹ کو کہا چلو چلو یاسین پڑھو، یاسین پڑھنا شروع کرو۔ اب سب بچوں نے یاسین ایک آواز گونجی، یاسین پڑھنے کی آواز گونجی۔ معلوم ہے وہ جو بچہ تھا نا، جوان لڑکا، اپنے استاد کو کہتا ہے مت کہو ان کو یاسین پڑھنے، مت کہو، میرے کو کچھ بھی کام نہیں آئے گا، میرے کو کچھ بھی کام نہیں آئے گا۔ تو یہ سمجھ گئے استاد کے آخری وقت ہے، آدمی کچھ بھی بولتا ہے سمجھ میں نہیں آتا، تو استاد نے کہا بھائی سب لوگ یاسین پڑھنا بند کرو، بلکہ کیا کرو، لا الہ الا اللہ پڑھو، پڑھو لا الہ الا اللہ، لا الہ، کیونکہ حدیث میں آتا ہے لقنوا موتاکم لا الہ الا اللہ، جو مرنے کے قریب ہو اس کو لا الہ الا اللہ اس کے سامنے پڑھو۔ معلوم ہے جب سب نے لا الہ الا اللہ کی آواز گونجی،
تو اسٹوڈنٹ کہتا ہے اپنے استاد کو, میرے استاد حضرت فضل, میرے استاد مت پڑھو کام نہیں آئے گا. کہا بیٹا ایسا کیوں کہتا, کام نہیں آئے گا, کیوں ایسا کیوں کہتا کام نہیں آئے گا. کہا 2-4 گھنٹے پہلے مجھے پتا چلا اللہ نے میرے ایمان کو چھین لیا ہے, اللہ نے میرے ایمان کو بس اتنا کہا اور آنکھیں بند ہو گئی. حضرت فضل اتنے حیران ہو گئے, کرے تو کیا کرے بھائی, ہے تو ہمارا اسٹوڈنٹ ہے, ہمارا بچہ ہے. چلو کفن بھی ہوا, دفن بھی ہوا, لیکن حضرت فضل اپنے گھر گئے, سبق نہیں پڑھایا اور روتے رہے کہ وہ بچے کا ایمان کیوں اللہ نے چھین لیا. اس نے صاف کہا کہ یاسین پڑھنے سے کام نہیں ہوگا, لا الہ الا اللہ پڑھنے سے کام نہیں ہوگا. حضرت فضل کہتے اسی حالت میں رات کو میں سویا تو میں نے میرے اسی اسٹوڈنٹ کو دیکھا, قبر میں ہے, چاروں طرف سے آگ چل رہی ہے. میں نے کہا بیٹا یہ سب کیا ہے, کیا ہے, تو اتنا اچھا پڑھنے والا, تو اتنا اچھا پڑھانے والا, تو اتنا اچھا سننے والا, اتنا اچھا یاد کرنے والا, تجھے کیا ہوا. میرے استاد 2 گناہ کی وجہ سے اللہ نے میرا ایمان چھین لیا. حضرت فضل کہتے میرے اللہ کی قسم, میں نے پوچھا کون سے 2 گناہ, تو کہا میں لوگوں سے جلن بہت رکھتا تھا, جیلسی, لوگوں سے جلن. اور نمبر 2 کہا کبھی کبھی میں نشہ کرتا تھا, کبھی کبھی میں نشہ کرتا تھا. یہ 2 گناہ کی وجہ سے اللہ نے موت سے پہلے میرے ایمان کو چھین لیا اور میری قبر کو عذاب کا گڑھا بنا دیا. میرے پیاروں, میں پوچھنا چاہتا ہوں جدو پور والوں, کیا ہمارے اندر جلن نہیں ہے؟ صحیح بولو نا, ہمارے اندر جلن, جیلسی. آج اگر کسی کا گھر بن رہا ہے, بھائی گھر بنا رہا ہے, بنانے دو نا, اس کا گھر بن رہا ہے, ارے اس کے گھر میں کلر ہو رہا ہے, ارے اس کے گھر میں فرسٹ فلور, پہلے گراؤنڈ فلور تھا ابھی فرسٹ فلور بن گیا, یا اس کے گھر میں پہلے 3 کمرے تھے ابھی 4 کمرے بن گئے. وہ گھر بنا رہا ہے, رات کو ہم کو نیند نہیں آتی. اب باہر نکل کر کہاں سے لایا ہوگا پیسہ, کہاں سے پیسہ, کیوں تیرے پاس مانگنے آیا تھا, تیرے باپ کے پاس مانگنے آیا تھا. اور دیکھو قبر میں اللہ پوچھے گا اس نے گھر کیسے بنایا, اپنی فکر کرنے کا کیا اس کی فکر کرنے کا. بولو صحیح کہہ رہا ہوں غلط کہہ رہا ہوں میرے پیارے. یہ جلن جو ہمارے دل میں ہے نا. اور نمبر 2 نشے کی عادت. میرے پیاروں معلوم ہے جو نشہ کرتا ہے نا, نشہ جب وہ جہنم میں جائے گا, اللہ حفاظت فرمائے, بولو آمین, بولو آمین, کیونکہ نشہ بہت خطرناک ہے. اللہ نے فرمایا نشہ ناپاک ہے, ساتھ میں بولیں گے نشہ ناپاک ہے. پھر اللہ فرماتے نشہ شیطان کا کام ہے, بولو کس کا کام ہے. پھر اللہ فرماتے نشہ یہ دل میں لوگوں کا حسد, کینہ اور عداوت پیدا کرتا ہے, یہ لوگوں سے محبت نہیں پیدا کرتا. نشے کی نحوست ہے کہ ہمارے دل میں لوگوں کی دشمنی, کینہ, انتقام, ریونج یہ ہوتا. اور اللہ نے کیا فرمایا, نشہ یہ تمہیں اللہ کا نام بھی نہیں لینے دے گا, قرآن بھی نہیں پڑھنے دے گا. اور آخر میں اللہ نے کہا جب نشے کی عادت ہوگی نا, میں تمہیں نماز سے بھی محروم کر دوں گا. یہ سب باتیں میں نے آپ کو بتائی جو نشے کی, کہ نشہ ناپاک ہے, شیطان کا کام ہے. نشے کی وجہ سے ہمارے دل میں دشمنی پیدا ہوتی ہے, انتقام کا جذبہ پیدا ہوتا ہے, لوگوں کو مارنے دھاڑنے کا, فساد مچانے کا جذبہ پیدا ہوتا ہے. اور اسی نشے کی وجہ سے اللہ کا ذکر سے محروم ہوتا ہے اور اللہ نماز سے بھی محروم کر دیتا. یہ میں نہیں کہتا, یہ سب قرآن میں لکھا ہوا ہے. کس میں لکھا ہوا؟ پارہ نمبر 7, ساتھ میں بولو پارہ نمبر. اللہ نے فرمایا, میرے ساتھ میں پڑھنا جن کو یاد ہو, اللہ نے 2 آیتوں میں نشے کو بتایا کہ نشہ کتنا گندا ہے. اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون. انما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. ایک بات بتاتا ہوں, اس کے بعد میرے کو یقین ہے کوئی نشہ نہیں کرے گا. بولو نہیں کریں گے انشاءاللہ. اور جیسے دارو کا نشہ ہے نا, ڈرگز کا نشہ ہے نا, ہاں یہ گٹکا جو کھاتے اس کا نشہ ہے نا, اسی طرح موبائل بھی ایک نشہ ہے. بولو موبائل بھی ایک, اس کے بغیر آپ دیکھو کسی کو پتا چلا بھائی میرا موبائل گم ہو گیا, آپ دیکھو کیا کرے گا, یوں دیکھے گا, ارے میرے موبائل میں رنگ کر, ارے تو میرا موبائل تو دیکھ کہاں ہے. ایسا پریشان ہوگا جیسے اٹیک آ رہا ہے اس کو. بولو ہوتا کہ نہیں ہوتا.
और फजर की नमाज गई, कभी ऐसा हुआ? कभी ऐसा झटका लगा हमको? इसलिए मेरे दोस्तों एक हदीस पाक सुना तो अल्लाह हिफाजत करे, बोलो आमीन। लेकिन नशे वाला जब जहन्नम में जाएगा और जहन्नम की आग जब उसको तपाएगी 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 तो क्या करेगा मालूम है? कहेगा अल्लाह जहन्नम की आग ने मेरे को बहुत तपाया, पानी दे देना अल्लाह, अल्लाह पानी दे देना अल्लाह, अल्लाह पानी दे देना अल्लाह। ऊपर जो जहन्नमी होंगे उनके बदन से जो खून निकलता होगा, पीप निकलता होगा, पेशाब निकलता होगा, वो अल्लाह इसके मुंह में डालेंगे। पानी चाहिए ना, पानी चाहिए, ले ऊपर वाले जहन्नमी के बदन का खून निकला, पीप निकला, अरे उसके बदन में से पेशाब निकला, पी तो कहेगा अल्लाह मैंने पानी मांगा, ये तो बहुत गंदी चीज है। अल्लाह कहेंगे आज वो पिलाऊंगा जो तुझे पसंद नहीं है, क्योंकि दुनिया में तू वो पीता था जो मुझे पसंद नहीं था। इसलिए मेरे प्यारों, हाथ जोड़कर आपसे अपील करता हूँ, दो चीजें हमारे नबी छोड़ कर गए हैं, उनमें से पहली चीज मैंने आपको बता दी, वो क्या है? कौन आज से तैयार हो रहा है रोज आना, ये पूरा जद्दू पूरा तैयार हो जावे माशाअल्लाह। देखो ये दो चीज अगर हमारे पास होगी ना, सब गंदी आदतें खत्म, सब गंदी आदतें खत्म। कोई कहता है ना कि अरे मौलाना को क्या मालूम है, हमको नशे की आदत हो गई, अब नशा थोड़ी छूटेगा। कोई कहता है मेरे को मोबाइल की आदत हो गई, अब मोबाइल थोड़ी छूटेगा। कोई कहता है कि मेरे को पीने की आदत हो गई, वो पीना थोड़ी छूटेगा। नहीं मेरे प्यारों, हमारे नबी से बढ़कर कोई नहीं। हमारे नबी ने फरमाया दो चीज को तेरे हाथ में रख ले, दुनिया भी तेरी होगी, आखिरत भी तेरी होगी। जिसमें सबसे पहले क्या फरमाया हमारे नबी ने? कुरान। आवाज नहीं आ रही आप लोगों की? कुरान। बहुत ठंडे हो गए आप लोग, बंद कर दूं बयान? कौन सी चीज पहली बोलो? मैं हर जगह पर आज एक ही ऐलान करता हूँ, कुरान पढ़ोगे ना इंशाअल्लाह। आज पूरा जद्दूपुर माँ बहनें बेटियाँ आप सब इरादा करें, मैं आपसे ज्यादा वक्त नहीं मांगता, आधा घंटा, 24 घंटे में 23.5 घंटे आपके, आधा घंटा आपसे मांगता हूँ। कौन कौन तैयार है? आधा घंटा कुरान पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। नहीं दोनों हाथ ऊपर करके बोले, बोलो पढ़ेंगे इंशाअल्लाह, पढ़ेंगे नहीं इंशाअल्लाह। अच्छा हमारे कुछ बड़े बूढ़े भी होते हैं, अरे मौलाना बोल कर गए, अब कहाँ वो हमने बचपन में नहीं पढ़ा, जवानी में नहीं पढ़ा, अब मौलाना बोल कर गए कि आधा घंटा कुरान पढ़ना। सुनो, हजरत अली को पूछा गया कुरान सीखने की मुद्दत कब है, शुरू कब होती है, खत्म कब होती है? हजरत अली ने फरमाया मिनल महदी इलल लहदी। कुरान करीम के सीखने की मुद्दत शुरू होती है माँ के गोद से और खत्म होती है कब्र के गोद में। और मेरे को मालूम है आधा घंटा कुरान पढ़ेंगे। अब यहाँ जो उलमाए किराम बैठे हैं, इनको अगर बोलो आधा घंटा कुरान पाक पढ़ना, आधे घंटे में 2 पारे खत्म। अरे बोलो आधे घंटे में 2 पारे खत्म, 2.5 पारे खत्म, सूरह बकरा मुकम्मल। और अगर किसी आम आदमी को बोलो भाई आधा घंटा कुरान पढ़ना, तो बेचारा मुश्किल से धीरे धीरे सा या कोलो असुफा करते 1.5 पेज 2 पेज, तो सोचेगा कि ये मौलाना तो 2 पारे खत्म करके चले गए, ना मेरे 2 पेज भी खत्म नहीं हुए। ना मेरे दोस्तों, कुर्बान जाओ हमारे नबी पर। हमारे नबी को मालूम था मेरा ऐसा उम्मती भी आएगा जो बाद में कुरान पढ़ना शुरू करेगा। हमारे नबी ने फरमाया अल्लज़ी यक़रउल कुरान व यतताअतउ बिही फलहु अजरान। हमारे नबी ने उस जमाने में फरमाया मेरा उम्मती ऐसा आएगा जो कुरान पढ़ेगा, अटक अटक के पढ़ेगा, रुक रुक के पढ़ेगा, अटक अटक के पढ़ेगा। हमारे नबी फरमाते उसको डबल सवाब मिलेगा, पढ़ने का भी सवाब मिलेगा और अटकने की जो तकलीफ होगी उसका भी सवाब मिलेगा। सुभान अल्लाह। इसलिए मेरे प्यारों, अब तो मैंने पूरा मामला खोल के आपके सामने रख दिया है, तो कितना वक्त मैं आपसे मांग रहा हूँ? आधा घंटा। और ये नशे से तौबा करोगे ना? आज की रात तौबा करो। नहीं मेरे प्यारों, मत करो, नशा मत करो। अपनी बीवी को देखो, अपने बच्चों को देखो, अपने माँ बाप को देखो। हमारी जिम्मेदारी है। ये नशा करके, आवारा गर्दी करके कुछ दिन का मज़ा है, फिर जिंदगी की सज़ा है। दुनिया की भी सज़ा है, आखिरत की भी सज़ा है। इसलिए मेरे प्यारों, आप ये सोचते होंगे ना कि छोड़ने का कैसा, वही मैं आपको तरीका बताने जा रहा हूँ कि पहला काम ये अपने घर में शुरू कर दो। आधा घंटा अपनी बीवी बच्चे सबको बोलो आधा घंटा कुरान पढ़ेंगे। बोलो पढ़ेंगे ना इंशाअल्लाह। और अगर नहीं पढ़ना आता ना, अरे मस्जिद के इमाम साहब के पास चले जाओ ना, मस्जिद के इमाम साहब को बड़े प्यार से कहो ना, मैं रोजाना आपके पीछे नमाज पढ़ता हूँ, मेरे को 5 से 8 मिनट आप थोड़ा सा कुरान की 2-4 आयतें पढ़ा देना। वो 2-4 आयतें पढ़ा दे, आप घर जाके उसी को पढ़ते रहो, उसी को पढ़ते रहो, उसी को पढ़ते रहो, उसी को पढ़ते रहो। आधा घंटा कुरान को दे दो मेरे दोस्तों, दुनिया भी हमारी होगी, आखिरत भी हमारी होगी।
انشاءاللہ کریں گے؟ بولو کریں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ. تو ہمارے نبی نے کیا فرمایا تھا؟ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ترکت فیکم امرین. ہمارے نبی نے فرمایا تھا دو چیزیں چھوڑ کر جاتا ہوں، اگر دونوں چیزوں کو تھام لوں گے آباد ہوں گے، جنتی ہوں گے، دنیا بھی تمہاری آخرت بھی تمہاری. اور اگر یہ دو چیز کو نہیں تھامو گے دنیا میں بھی ذلیل ہو جاؤ گے، آخرت میں بھی جہنم ہوگی. تو دو چیزوں میں نمبر ایک کیا ہے؟ قرآن. نمبر دو سنت نبیکم. ہمارے نبی نے فرمایا میرے طریقے پر آ جاؤ. ارے بولو میرے طریقے پر. سچ بتاؤ ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی؟ بہت دھیرے دھیرے بولتے ہو. کوئی نبی نہیں. آپ لوگوں کو کوئی ٹینشن ہے تو میرے کو بول دو. نہیں نہیں، کوئی گھر کا ٹینشن وینشن تو نہیں؟ صبح تک فرصت ہے. ابھی مفتی انیس صاحب کو تو جب میں نے دیکھا اتنی اچھی شعر شاعری کرتے، میں نے کہا یا تو بیوی سے بہت محبت ہوگی. ہے آپ کو محبت ہے بیوی سے؟ سب کیوں اشرف ہاں ہاں کر رہا ہے؟ تو بیٹھے بیٹھے یہ کب سے بیوی سے ہاں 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 کرے جا رہا ہے؟ کھانے میں سمجھتا نہیں کیا کھاتا ہے، اور پھر مجھے کہتا ہے میرے کو شوگر ہو گیا. تو میں نے کہا تو کھانے پہ تو کنٹرول کر بھائی. وہ معلوم ہے نا، ایک مرتبہ ایک بیوی نے اپنے ہسبینڈ کو پوچھا آپ مجھ سے کتنا پیار کرتے ہو؟ آپ مجھ سے کتنا پیار کرتے ہو؟ جواب دو. ارے آپ لوگ جواب دو. تھوڑی دیر کے لیے سوچو کہ آپ کی بیوی پوچھ رہی ہے آپ مجھ سے کتنا پیار کرتے ہو، کیا جواب دو گے؟ بہت ہی بولنا. یہی جواب سب کو دینا پڑے گا ورنہ کھانا پینا مشکل ہو جاتا ہے. تو ایک بیوی نے اپنے شوہر کو پوچھا آپ مجھ سے کتنا پیار کرتے ہو؟ بہت. اب وہ بیچارہ بہت کام میں ہوگا تو اپنی بیوی کو کہا جا تو کچن میں جا چائے وائے بنا، باقی میں تیرے کو بہت پیار کرتا ہوں. وہ بیوی سمجھ گئی یہ ڈھونگ کرتا ہے. پھر آئی نا میں جدو پور کی ہوں. پکا جواب چاہیے. کتنا پیار کرتے ہو میرے کو صحیح صحیح بتاؤ. اس نے کہا اللہ کی بندی بہت بہت پیار کرتا. I love you جا. وہ سمجھ گئی کہ یہ ڈھونگ ہی کر رہا ہے. وہ پھر تیسری مرتبہ اور تھوڑے جوش میں آئی اور اگر کہنے لگی نہیں میرے کو سچا سچا بتانا پڑے گا، ہم کو 12 سال شادی کو ہو گئے، آپ میرے سے کتنا پیار کرتے ہو، ایک دم سچی بات بتاؤ. اس نے کہا بہت پیار کرتا. لیلا مجنو کا جیسا پیار تھا نا ویسے تیرا اور میرا پیار ہے. میں مجنو اور تو بولے یہ بہت لمبی چھوڑتا ہے. بولے سچ سچ بتاؤ کتنا پیار کرتے ہو. ابھی اس کا جدو پور والے کا دماغ گیا. یہ بار بار کوئی بھی پوچھے تو دماغ جائے گا. کہا تو بار بار پوچھتی کتنا پیار کرتے ہو. میں نے کہا نا بہت پیار کرتا ہوں. تو کہا لیکن مجھے بتاؤ کتنا پیار کرتے ہو. کہا اتنا کرتا اتنا کرتا اتنا کرتا اتنا کرتا کہ جی چاہتا تیرے جیسے ایک اور لے کے آ جاؤ دوسری. اب زندگی پر پوچھے گی نہیں کہ آپ کتنا پیار کرتے ہو. دیکھو کتنا اچھا میں نے فارمولا آپ کو بتایا کہ نہیں بتایا. اب ہنسنا آیا تھوڑا. ایسا لگا میں انسانوں میں بات کر رہا ہوں. تھوڑا مائک کی آواز بڑھا دو بیٹا. ابھی بہت پیاری بات پر آ رہا ہوں. نمبر 1 ہم کیا کریں گے بولو؟ آواز نہیں آ رہی ہے. نمبر 1 کیا کریں گے؟ قرآن. روزانہ کتنا پڑھیں گے؟ اور نمبر 2 ہمارے نبی نے کیا فرمایا؟ میرا طریقہ تمہارے پاس ہوگا. یہ دو چیزوں کی میں اب نبی کا طریقہ بتانے جا رہا ہوں، لیکن اس سے پہلے میں کھل کر بتا دوں. پورا مجمع بول دے ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی نہیں. نہیں آواز سے بولو. ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی نہیں. ہمارے آقا سے بڑھ کر ہمارے نبی سے بڑھ کے کوئی نبی نہیں نا. ہمارے آقا سے بڑھ کر کوئی آقا نہیں نا. تو پھر ہم نبی کو چھوڑ کے کرکٹر سے، بالی ووڈ سے، ہالی ووڈ سے کائے کو محبت کرتے ہیں؟ دیکھو یہاں بڈھا بھی داڑھی نہیں، لوکنگ ہینڈسم. وہ بڈھے کو بھی بڈھی بولتی ہوگی تو بہت خوبصورت دکھتا ہے. دیکھو یہاں بہت سارے بیٹھے. صحیح میں وہ کرکٹ کا نشہ ہوتا ہے. یہاں ہے عجب نشہ ہوتا ہے. وہ کرکٹر جو ٹی شرٹ پہنتا ہے نا وہی کلر کی ٹی شرٹ یہاں والا جدو پور والا پہنتا ہے. اس کی ٹی شرٹ کے پیچھے جو نمبر ہے 101، اس کی ٹی شرٹ کے پیچھے بھی نمبر ہے. بولو 101. اور اگر اس کو کوئی جدو پور کا دوست، اس کا نام ہوگا محمد احمد عبداللہ عبد الرحمن، اس کے نام سے نہیں بلاوے اور کرکٹر کے نام سے بلاوے ادھر آ، اتنا خوش ہوتا ہے کہ واہ میں تو اس کے جیسا ہو گیا. یعنی سوچو اسلامی نام چھوڑ کر دوسرے نام پر خوش ہو گیا. ہوتا کہ نہیں ہوتا؟ اور کرکٹ کھیلے کون؟
एडवर्टाइज कौन करे, कमावे कौन, जेब भरे कौन? हमारा जद्दूपुर वाला यहाँ बाहर बैठे बैठे उसने कैच छोड़ दिया, पकड़ लेता ना तो जीत जाते। मैंने कहा तेरा बाप पकड़ लेता जाके। भाई क्रिकेटर से मोहब्बत है, मैं मना नहीं करता, करो, एक काम करो, फोन करो, बोलो जद्दूपुर आजा। कौन करेगा फोन? जद्दूपुर आजा, आएगा? बोलो आएगा। अच्छा उसको फोन करके बोलो मत आ, डोंट कम, यू आर बिजी, तू बहुत बिजी है, तू मत आ, मैं आ रहा हूं तेरे घर पे। बुलाएगा? वो मेरे और आपके चेहरे पे थूकने को तैयार नहीं है। उसकी मोहब्बत में मगरिब और ईशा की नमाज को छोड़ दिया हमने। सही कह रहा हूँ गलत कह रहा हूँ? सही में कभी कभी सोचता हूँ अशरफुल, हमसे बड़ा पागल कोई नहीं है। हाँ, अगर हमको कोई बोले ना पागल, ओ मेंटल, तो हमको बहुत गुस्सा आता, मेरे को पागल बोला। लेकिन ऊपर वाला रोज हमको पागल कहता है, क्योंकि अल्लाह ने फरमाया ऐसा काम करना जिसमें दुनिया भी न मिले, आखिरत भी न मिले, खुल्लम खुल्ला पागल है। ऐसा काम करना जिसमें दुनिया भी, अब ये बॉलीवुड हॉलीवुड से मोहब्बत, दुनिया कितनी मिली हमको? नहीं बोलो ना, कितनी मिली दुनिया? आखिरत मिली? अल्लाह फरमाते हसीरत दुनिया वल आखिरा ज़ालिका हुवल खुसरानुल मुबीन। अल्लाह फरमाते मेरा बंदा मेरी बंदी ऐसा काम करे कि दुनिया भी न मिले, आखिरत भी न मिले। अल्लाह फरमाते खुल्लम खुल्ला नुकसान उठाने वाला। तो मेरे दोस्तों, क्रिकेटर से मोहब्बत, ये बॉलीवुड से मोहब्बत, हॉलीवुड से मोहब्बत। मैं तो मुफ्ती अनीस हमेशा कहता हूँ बयान में, सबने टोपी पहनी है, हाँ बोलो। अरे पहनी है तो हाँ बोलो ना। असल में पहनी नहीं है, मेरे को पहना ही है। अभी मैंने देखा, अभी बहुत सारे बच्चे मेरी मुलाकात के लिए आए और हर एक को एक फिक्र थी कि मैं एक फोटो निकाल लूं। बहुत सारों को मैंने देखा, लेकिन मैंने देखा, कितनों को मैंने देखा, कारी अहमद अली से मोहब्बत करने आए और मुस्तफा की मोहब्बत तोड़ के आए। ये कैसा मामला है? क्योंकि मैंने उनके सर के बाल देखे, यहां भी सबने टोपी पहनी है, बाकी अभी टोपी हटाओ, हमारे जवानों के बाल सामने आएंगे। अजीब मुफ्ती अनीस साहब, ये कौन सा फतवा है और कौन से बाल है? इनकी टोपी जब उतरेगी ना तो ये इलाके में बाल नहीं, यहाँ ये एरिया में, ये एरिया यतीम है, यतीम। अच्छा इधर भी बाल बोलो नहीं, ये इलाका गरीब है, गरीब है। और पीछे के हिस्से में भी बाल, वो ज़कात का मुस्तहिक है। और यूं बीच में औरत का अंबोड़ा होता ना, ऐसे बाल होंगे, यहाँ से पूरे बाल खत्म और बीच में ऐसे बाल होंगे। और फिर क्या करेगा मालूम? भरे बाजार में यूं करता होगा। अरे कोई लड़की भी देखती होगी तो बोलती होगी कार्टून, तेरे साथ कौन निकाह करेगा? सही कह रहा हूँ गलत कह रहा हूँ? अजीब कपड़े पहनो भाई, कपड़ा पहनना है, फर्ज है। मुझे किसी ने पूछा मौलाना जीन्स पहनते ना, जीन्स? मैंने कहा बिल्कुल हलाल, कौन मना? कौन मुफ्ती साहब ने मना किया कि जीन्स मत पहन? जीन्स पहनना जायज है, मगर फटी हुई जीन्स पहनना